अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त अगर मुल्क के अंदर हम बारिशों, माहौलियाती तब्दीली और ख़ास तौर पर अगर फ्लड के हवाले से बात करें तो मुल्क के कई इलाके इस वक्त सैलाब की जद में हैं। पाकिस्तान के अंदर वो इलाके इस वक्त सैलाब की जद में हैं, वहाँ पर पानी खड़ा हुआ है। जिन इलाकों ने इससे पहले कभी भी इस तरह की सूरत हाल का सामना नहीं किया, हमने देखा कि सियालकोट पंजाब के अंदर बाकी जो इलाके हैं वहाँ पर कई घर जो हैं वो भी सैलाब की जद में आए। कई हज़ार लोग हैं जिनको रिलोकेट किया गया है। इस हवाले से अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो जारी है। इसी के साथ साथ जो भारत की जानिब से पहले एक राब्ता किया गया था जिसकी वज़ारत ख़ारजा ने भी तस्दीक की और कल भी इस हवाले से ख़बर आई, बल्कि आज भी ये कहा गया है कि भारत ने मज़ीद जो तफसीलात हैं वो भी शेयर की हैं। एक मरतबा फिर भारत की जानिब से जो वो राब्ता भी हुआ है। हमने ये देखा है कि कई, जैसे मैंने जिक्र किया कि घर इस वक्त सैलाब की जद में, इसी तरह कई लोग हैं जिनको रेस्क्यू तो किया गया है लेकिन अभी भी कोशिश की जा रही है कि पानी जो है वो आबादी की तरफ ना जाए। मुल्क के अंदर अगर सियासत के हवाले से बात करें तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कायमा कमेटियों से इस्तीफ़ों के हवाले से फ़ैसला किया था, उसके बाद अब बाज़ रहनुमाओं ने अपने इस्तीफ़े जो हैं वो तैयार कर लिए हैं। और इसी के साथ साथ जो जुनैद अकबर साहब हैं, ख़ास तौर पर जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, उन्होंने भी अपना इस्तीफ़ा आमिर डोगर साहब के हवाले किया है। अब PTI ने ये ऐलान किया है कि वो कल अपने इस्तीफ़े कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवाएंगे। अब इस हवाले से या ओवरऑल इस स्ट्रेटजी पर या सैलाब की सूरत हाल पर हम बात करेंगे। वफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मुकाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया निकालने का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हमने हाल ही में देखा कि आप खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद थे, फिर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो सैलाब की सूरत हाल थी, आप इस वक्त GB में मौजूद हैं, कि ओवरऑल सैलाब की सूरत हाल आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर की सूरत हाल हो या GB की सूरत हाल, आप क्या देख रहे हैं इस वक्त? गिलगित बल्तिस्तान के अभी वही लोगों की रिलीफ के स्टेज उन्हें मिल चुके हैं। अभी उनकी रिहेबिलिटेशन, रिकंस्ट्रक्शन और बहुत जगह सड़क डूब गया अंदर दरिया के, उसकी बहाली, वाटर सप्लाई स्कीम में आज भी मैंने कई जगहों पे विजिट कर दिया ब्रीफिंग के बाद। उसी पर काम तेजी से जारी है कि लोगों के जो बेसिक नीड्स है उनको भी बहाल हो जाए, लोगों के रास्ते बहाल हो जाए, लोगों की साथ साथ एग्रीकल्चर जो लैंड है उनके भी सारे नहरे मेरे बैगे उनकी रेस्टोरेशन हो जाए और पीने के पानी की हो जाए। इस तरह इस टाइप के तो इसी में लगे हुए हैं। मैं खुद भी जरूरी समझता था कि मैं खुद आकर और मुख्तलिफ जगह देख कर और मौके पर जो मुमकिन हो उनकी मदद की जाए। लेकिन अमीर मुकाम साहब, इस वक्त जो पंजाब की सूरत हाल है, यकीनन कुछ वीडियोज़ आपकी नज़र से गुजरी होंगी, आप समझते हैं कि ये सब क्लाइमेट चेंज का नतीजा है या आप समझते हैं कि कुछ गलतियां हमारे एंड पर भी हैं? नहीं, मतलब ये तो एक नेचर बिल्कुल क्लाइमेट चेंज और हम उन टॉप जो 10 कंट्रीज है उसी में हम भी शामिल है जो जहाँ बहुत ज्यादा चेंजेस आए और आ रहा है। तो एक मैं ये कहूँगा कि हमारे गलतियाँ भी बाद जगहों में जरूर होंगी, मगर एज ए होल ये अल्लाह ताला की तरफ से भी जो क्लाउड पर से लोगों की मुशाहदतें हुई मोर देन 400 KP में, तो वो तो 100% क्लाउड बस से हुई, आसमान से बिजली गिरी और वो जगह नाले थे, नरेवर थे, नावर चीज थे, उसी तरह पूरे देहात में लामीट हो गए। और हमने फिजिकली मैंने सारे देख लिए, आप हैरान हो जाएंगे कि इस फ्लड से पहले वो जगह है नहीं है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ, बहरहाल हमें हुकूमत की जिम्मेदारी भी है, अवाम की भी ये जिम्मेदारी है कि इस तरह जोर से जिसमें एक्सपेक्टेड है कि फ्लड भी आ सकता है, माजी में भी आया। ये हमने अपने बड़ों से सुन रहे थे कि ये दरिया और ये अपने रास्ता नहीं छोड़ता है, किसी जमाने में एक जगह आ जाए तो किसी जमाने बाद फिर भी उसी जगह पर चल पड़ते। तो बहरहाल वही एहतियात जरूरी है और अलर्ट होना जरूरी है। ये भी एक कोई अच्छी खबर नहीं कि पंजाब में इतने वो हमने वीडियोज अभी देखे, मैं अभी GB में हूँ मगर वीडियोज देखे तो, मगर ये एक खुशैन बात है एडिशनल ये लोगों को एडवांस में अलर्ट कर दिया गया और उनको बताया गया कि आप ये जगह खाली करें। तो इस तरह अभी तक जानी नुकसान की कोई रिपोर्ट नहीं आई, ये भी अच्छी और एक खुशैन बात है। या भी हम
ابھی جب میں گیا وسات تو بندے والنٹیئر جس طرح سلائڈنگ وہ کام کر رہے تھے پانی کی بحالی کی، تو سلائڈ ہے ان کی شہادت ہوئی اس طرح اسی دن۔ کل میرے ساتھ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی اسپیشلی ملے جو لوگوں نے اطلاع دی، وہ جو اپنے بھیڑ بکریاں چرانے والے آئے اور ان کو یہ پتہ لگ گیا کہ ابھی یہ پانی نیچے جائے گا، انہوں نے اپنے گاؤں کو اطلاع دی اور لوگ سیفلی نکل گئے۔ وہ گاؤں تو یہ نہیں ساری پانی آ کر اس کو بہا کے لے گیا، مگر وہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اس طرح کئی چیزیں پبلک کی بھی ریسپانسبلٹی، اور اگر وہ موبائل کی سہولت اسی جگہ نہ ہوتی تو ہر جگہ 4G کا اس کی سہولت بھی ہونی چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ رابطے اور یہ بات، اور اس کو کرانے کے لیے بھی ہمارے ساتھ تو اس طرح مشینری ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ لیکن امیر مکان صاحب، یہ جو ایک طرف سیلاب کی صورتحال کا ہم نے ذکر کیا، لیکن پارلیمنٹ کے اندر کی جو صورتحال کا اگر ہم ذکر کریں تو کل پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ کمیٹیوں سے مستعفی ہوں گے، اور آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سے جنید اکبر صاحب نے بھی اپنا استعفیٰ تیار کر کے عامر ڈوگر صاحب کے حوالے کر دیا ہے، اور باقی کمیٹیوں سے بھی استعفوں کا فیصلہ ہوا ہے، اور پی ٹی آئی کے مطابق وہ کل قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کروائیں گے۔ تو آپ پی ٹی آئی کے اس فیصلے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں جو کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کا پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا ہے؟ مجھے ان کی سیاست سمجھ آ نہیں رہا ہے، نہ ان کا کوئی محور ہے، نہ کوئی وہ ٹائم وغیرہ جانتے ہیں کہ کون سا اسی ٹائم میں، یہ تو اسی کا ٹائم میں استعفے دے دے تو کسی اور ٹائم بھی دے سکتے تھے، یا جس طرح ماضی میں انہوں نے احتجاج کیے، پروٹیسٹ کیے، کن کن موقعوں پر کیے، ان کا پروٹیسٹ اس دن کی انتخاب کی کیا ضرورت ہے؟ 5 اگست جو ہم یوم استقلال کشمیر مناتے ہیں اسی دن پر اس کا پروٹیسٹ، اگر یہاں کوئی انٹرنیشنل کانفرنس اسلام آباد میں ہوتا ہے اور کئی لیڈر موجود ہو اسی دن اس کو اسلام آباد کا قبضہ کرنے کا احتجاج، آج کے دن میں جو ہے کہ پورا ملک فلڈ میں ڈوبا ہوا ہے، ان کی پوری زیادہ میکسیمم ڈیٹ بھی کے پی میں ہے، وہی کیا صورتحال ہے گلگت بلتستان میں ہو یا کیا صورتحال ہے ابھی پنجاب میں، سندھ میں، تو ان چیزوں میں ابھی اس ٹائم، اور اس کا ہمیں کوئی اس کی سیاست کا سمجھنا، ان کا ایک لیڈر ہے نہ ایک سوچ ہے، ہر ایک اپنا اپنا ہے۔ اگر آپ کو خواہ اتنے کرنے ہو تو پھر تو آسان کام ہے، وہی کے پی سے ریزگنیشن دے دو، حکومت چھوڑ دو، ہمیں تو لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کتنے حکومت کے ساتھ کتنے پیار کرتے ہیں، اقتدار کے ساتھ، اصولوں کے ساتھ۔ اگر آپ کے اصول اور اقتدار اور اس نظام کے ساتھ نہیں لگنا ہے تو پھر تو وہی اپنے اپنا گورنمنٹ چھوڑو، جائے وہی تو آپ کا دکانداری جہاں چل رہی ہے لوگوں کو چھوڑنا ہی نہیں، وہی بیٹھے ہوئے اور یہ میسج دینا گڑبڑ گیا، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ لیکن امیر مقام صاحب، پھر یہ جو فیصلہ ہے آپ کی نظر میں یہ پھر صرف دکھاوا ہے؟ نہیں، مطلب ہے کہ اگر اصل میں آپ یہ ہے کہ ہمارا سسٹم اور یہ وہ، پھر تو آپ اقتدار کی بھی آپ کو قربانی دینی چاہیے نا، جہاں اقتدار کی ہے وہ تو ایک کی چاہ بانٹنے کی نہیں، وہی تو اس پر بیٹھے ہوئے کہ آپ اقتدار کی بالکل قربانی نہیں دیں گے، اور جس طرح میں اس پہ اور مزید بات نہیں کرنا چاہتا ہوں ساری دنیا کے سامنے کہ 12-13 سال میں کے پی اے میں کیا تو وہی سے تو ہے کہ ڈانٹنے کی بات نہیں کر رہے، کہتے ہیں ہم لگیں گے، یہ لوٹ مار سب کچھ جاری رہے گا، مگر جس جگہ کچھ نہیں ہے ویسے خبر بنانے کے لیے کیا خبر بن جائے، ٹھیک ہے۔ اسٹینڈنگ کمیٹی میں تو وہی چیز ہوتی ہی نہیں ہے، آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہوئے نہیں ہوئے، وہ تو اگر آپ ایک جذبے سے کام کرتے اور کوئی آپ کو قانون سازی کے لیے اور دوسری چیزیں وہی آپ کو آتے اور اپنی منسٹری کو دیکھتے، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی بہت عام کمیٹی ہے، ایک جذبے سے اس میں کام کرتے تو وہ ایک اچھی بات ہے، مگر وہ جذبہ بل تو ان کا ہے نہیں، وہ تو صرف یہ شوشہ ہے۔ جی، لیکن امیر مقام صاحب، اس وقت یہ جو آپ تجویز دے رہے ہیں کہ وہ پھر اقتدار چھوڑ دیں، کل اگر وہ پھر استعفے دیتے ہیں، کے پی اسمبلی تحلیل کرتے ہیں یا قومی اسمبلی سے استعفے دیتے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے اوپر کوئی دباؤ نہیں آئے گا، حکومت الیکشن کروا لے گی؟ نہیں میں کوئی شک ہی نہیں، الیکشن ہی کروائیں گے، اور کیا، وہ تو ویسے بھی آزاد ہے، کوئی پارٹی تو ہے ہی نہیں، وہ جو پہلے ابھی بیٹھے بھی سارے انڈیپینڈنٹ ہے، تو پھر دوبارہ کریں گے، یہ لوگ ادھر صبر ہوتا ہے، پھر بھی اس میں سے بھی یہ جو استعفے دے ان میں سے 80% پہ لڑیں گے تو آ جائے، پھر دوسری پارٹی بھی ہوں گی، تو جب آپ کی اگر اس طرح بات ہے تو اس سسٹم میں نہیں چل سکتے، تو پھر آپ
आपको वही भी स्टार्ट वही से लेना चाहिए। लेकिन अमीर मकाम साहब, क्या ये हकीकत है कि जो इस वक्त PTI या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अराकीन जो असम्बली में मौजूद हैं, उनमें से बाज़ अराकीन आप लोगों के साथ राब्ते में हैं, या ये जो एक तासुर दिया जा रहा है कि कुछ अराकीन ऐसे भी हैं जो खान साहब की पॉलिसी या स्ट्रेटजी से इत्तफाक नहीं करते? ये मतलब है कि ये तो जाहिर बात है, ये आपके सामने है। मतलब है कि ये तो हर जगह होता है। अभी बाज लोग उनकी अपनी एक सोच फिक्र है, तो वो कहते हैं कि हम किस मकसद के इलेक्शन है किए, क्यों यहाँ है, किस एजेंडे के पीछे हम लगे हुए हैं, हम क्या हासिल कर लेना चाहते हैं। तो वही वो कहते हैं कि और कोई बात है नहीं, अगर एक शख्स के लिए ये सब कुछ करना है तो फिर इसकी क्या जरूरत है। तो हो सकते है इस तरह सोच वाले लोग उसमें कम नहीं होंगे, काफी होंगे। ठीक है, लेकिन फिर अमीर मकाम साहब, सर आपकी तजवीज़ क्या होगी कि खान साहब को या PTI को क्या करना चाहिए? मुज़ाकरात हों या किस तरह आगे बढ़ा जा सकता है, या आपके मुताबिक क्या PTI करे तो उनको कोई रिलीफ मिल सकता है या मामला आगे बढ़ सकते हैं? ये मतलब है कि ये बात और है, वो एक इसी तरह चीजें उसको नहीं कर लेना चाहिए। एंटी स्टेट और एंटी पाकिस्तान, वही फार्मूला, वही ज़हनियत, उसको तब्दील कर लेना चाहिए। और कम से कम सियासत उसका हक है, राइट है, हर एक पार्टी का हक है, हर एक इंडिविजुअल का हक है, तो उनको वही मौका मिलना चाहिए। मगर जब आपका सारा एजेंडा मैंने वन आपको बता दिया कि अगर हम यहाँ नेशनल असेंबली में है, तो जब इस तरह मुल्क की बात आती है, मुल्क की मफाद की बात आती है, तो उनका उसके साथ 1% कोई काम है ही नहीं। अगर वो माइंड चेंज करे कि हम मुल्क की मफाद के नेशनल जो इश्यूज है, इंटरनेशनल जो इशू है, उसमें बैठने के लिए तैयार है, और इस तरह ये एंटी स्टेट जो हमारा ज़हन है, माइंड है, ये भी हम चेंज करना चाहते हैं, तो जाहिर बात है हर एक उसको फील करेगा और उसको देखेगा। चलें, ठीक है अमीर मकाम साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। नाजरीन, वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। उन्होंने एक अहम बात की है और उन्होंने PTI को ये मशवरा दिया है कि सिर्फ कायमा कमेटियों से नहीं, बल्कि अगर वो इस्तीफ़े वाकई देने के हवाले से संजीदा हैं तो फिर वो इक़्तिदार छोड़ दें, खैबर पख्तूनख्वा से या फिर कौमी असम्बली से भी वो इस्तीफ़े दे दें। ये उनकी तजवीज़ है। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली बुखारी साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी उन्होंने अपनी राय का इजहार किया और एक तजवीज़ भी PTI को दी है। इस इशू पर हम गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सीनियर एडवोकेट हैं अली बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। इस वक्त कल हमने देखा कि जो पॉलिटिकल कमेटी का एक फ़ैसला था खान साहब की हिदायत के बाद, अब हतमी फ़ैसला कमेटियों से इस्तीफ़ों के हवाले से सामने आ चुका है। ये हतमी फ़ैसला है या जैसे पहले इजहार किया गया था कि मालूम नहीं खान साहब ने ये कहा है नहीं कहा, तो इसमें आप समझते हैं कोई कन्फ्यूजन नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया नादर आपका। देखें, दो चीज़ें हैं। खान साहब ने जब मेरी मुलाकात हुई थी लास्ट ट्यूसडे को, और उसमें जो चीज़ें उन्होंने डायरेक्शन दी थी वो एज इट इज़ कमेटी को कन्वे हुई थी और कमेटी ने उसके ऊपर अपना डिसीजन लिया था। ठीक है। और वो डिसीजन इस दफ़ा खान साहब के पास रखा गया और थैंक्स टू ऑलमाइटी अल्लाह। सबसे पहले तो खान साहब ने एक्नॉलेज किया कि मैंने जो अली बुखारी को जो चीज़ कही थी 100% उसने वही बात आपसे कही। और उसके बाद उन्होंने बाकी डिसीजंस करके 1-2 डिसीजंस के लिए दोबारा रेफ़र कर दिया, अपनी आउटपुट दे के उसके ऊपर इनपुट सारी लेके सुन के, देन उसके बाद अपनी आउटपुट दे के उसके बाद उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल कमेटीज़ को दोबारा डिसाइड करें एक दफ़ा और ये चीज़ें इसको डिस्कस करें। ऑब्वियसली हमारी पॉलिटिकल कमेटी में 30 रुकन है और रात 9 बजे स्टार्ट हुई और बहुत लंबी बैठक हुई है। इनफैक्ट 4-5-6 घंटे तक रही और मिडनाइट तक ये रही और ये डिसाइड किया गया कि जी कमेटीज़ से सारे के सारे लोग जो हैं, जितने भी गवर्नमेंट की ओरिएंटेड कमेटीज़ जो नेशनल असेंबली में या सेनेट में हैं उसमें से रिज़ाइन करेंगे। तो ये चीज़ तो क्लियर हो गई। ठीक है। नहीं, लेकिन फिर अब आप समझते हैं कि जो कायमा कमेटियां हैं उससे इस्तीफ़ों के पीछे PTI की क्या स्ट्रेटजी हो सकती है? क्या आप समझते हैं कि हुकूमत के ऊपर दबाव पड़ेगा? क्योंकि कल तो पीपल्स पार्टी का कोई या नून लीग का कोई चेयरमैन लग जाएगा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, तो इससे क्या आप हासिल करना चाहते हैं? अदर इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना हमें। बात यह है कि हम इलेक्शन जीत के आपके सामने बैठा हूँ, इस्लामाबाद से 50,000 वोट से जीत के बाहर बैठा हूँ, लेकिन कभी आपने मेरे काउंटर पार्ट को देखा है? किसी जगह पब्लिकली देखा है? किसी जगह किसी मीडिया पे बोलते हुए देखा है?
चौथे नंबर वाले जीत के अंदर बैठेंगे झूठे हलफ कुरान उतार के उठा के, तो ये उनकी क्रेडिबिलिटी जीरो है ना। हमारी क्रेडिबिलिटी तो बन रही है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे साथ तो लोग खड़े हैं, हम तो मासेस के लोग हैं, हम तो ग्रास रूट लेवल की बात करते हैं। अब बात यह है कि हम तो जुस्तजू कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। फॉर व्हाट पर्पस? हम स्ट्रगल कर रहे हैं, जुस्तजू कर रहे हैं फॉर रूल ऑफ लॉ, फॉर सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। हम कहते हैं जो ये खुदादाद मुल्क पाकिस्तान है, ये अल्लाह और उसके रसूल के नाम पे बनाया गया, और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका इब्तिदाइया ये कहता है कि आपका कोई कानून उसके अल्लाह और उसके रसूल के कानून के मुनाफी नहीं बन सकता। सो उसके अंदर हम तो ये कहते हैं कि दैट हैज़ टू बी एग्जीक्यूटेड इन इट्स ओरिजिनल लेटर एंड स्पिरिट। सो उसके लिए आपको रूल ऑफ लॉ, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन? ये 26वीं अमेंडमेंट वाला कॉन्स्टिट्यूशन नहीं कि कल आपको 27वीं अमेंडमेंट लेकर 27वीं अमेंडमेंट लेकर आ जाए और उसमें आप कहें नहीं ये होगा। ऐसी चीज़ नहीं होती। जो चीज़ गलत है वो गलत है। अब हमने जो कमेटीज़ हैं उसमें एक दफ़ा यूनानिमस डिसाइड कर दिया कि जी हमने इसमें नहीं बैठना, तो वी विल डू इट इंशाल्लाह बहुत जल्द। इसके बाद सारी कमेटीज छोड़ेंगे। इसमें आपने देखा कि सबसे बड़े पहले जुनैद अकबर खान साहब की स्टेटमेंट मैंने सुनी, खुद उन्होंने कहा, जो कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हेड हैं, और उन्होंने इसको कहा कि जी बिल्कुल हम इसको भी छोड़ेंगे सारे। मैंने मस्ती खेल साहब को भी सुना, उन्होंने भी कहा। तो ये चीज़ तो एक तय हो चुकी है। तो ये मामला यहीं तक रहेगा या आप समझते हैं कि आगे चल के कोई असम्बलियों से इस्तीफे पर भी कोई बात हो सकती है? ऑब्वियसली जी, जब आगे चलेंगे, अब जैसे अब ना करता गुनाहों की सजा देंगे और एक 10 का पहाड़ा पढ़ लेंगे, और राना सनाउल्लाह साहब के घर में भी पत्थर मारे तो आपको 10 साल सजा हो जाएगी। कल तो मैं टीवी प्रोग्राम करूंगा तो आप कहेंगे नहीं इसने ये बात गलत कर दी, इसको इतनी सजा दे दें। यूं कानून नहीं होता। यही तो मैंने सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ लॉ की बात की है कि भाई आपके मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। राना सनाउल्लाह साहब के घर पत्थर मारा, 10 साल सजा। भाई क्यों? अगर हाउस ट्रेसपास की सजा जो है वो 452 सेक्शन अगर आप देखें पाकिस्तान पिनल कोड की तो 7 साल है, और किसी के पत्थर मारने की सजा 10 साल है यार, क्योंकि आपने उसको एंटी टेररिस्ट कोड में भेज दिया है। और एंटी टेररिस्ट कोड के जितने भी जजेस हैं, स्पेशल जजेस हैं, अपॉइंटेड बाय द फेडरल गवर्नमेंट। नाम लिए जाते हैं हाई कोर्ट से और अपॉइंट उनको करती है आपकी फेडरल गवर्नमेंट। लॉ मिनिस्टर करता है, लॉ मिनिस्ट्री करती है आपकी। सो बात यह है कि इस चीज़ों को अगर आप ऐसे लेके जाएंगे तो फिर तो सारा निज़ाम तो खत्म हो गया। लेकिन अली बुखारी साहब, जो आपकी खान साहब के साथ मुलाकातें हुई हैं, उन मुलाकातों के से पहले भी एक बड़ी बात चल रही थी कि 5 अगस्त को तहरीक चलेगी, 14 अगस्त को तहरीक चलेगी। इससे पहले ईद से पहले की बात की गई थी। क्या खान साहब ने तहरीक चलाने के हवाले से भी कोई बात की है? देखें, पोलिटिकली जो आपका पीसफुल प्रोटेस्ट है वो तो आपका हक है ना यार। आप 5 अगस्त को तहरीक चलाएं, आपको तहरीक चलाने से पहले आपके 2500 वर्कर्स उठा के जेल में डालें। आज भी इस्लामाबाद का रिकॉर्ड मंगा के देख लें, आपके हर थाने में FIRs हुई हैं 5 अगस्त की। भाई किया क्या उन गरीबों ने यार? उनका कसूर क्या? मतलब उन्होंने क्या कह दिया? मैं आपको कह रहा था ना, इसी तरफ मैं आपको लेकर आ रहा था कि अगर राना सनाउल्लाह साहब के घर पत्थर मार देंगे तो आप कहेंगे वो बहुत जुल्म अजीम हो गया। अगर आप हलीमा खान साहब के एक बेटे को उठा लेते हैं और उसके बाद पता चलता है आप लोग जी तो गलत उठा लिया, आप फिर दूसरे बेटे को उठाते हैं और उसके बाद आपका स्टेट मिनिस्टर आपका जो है फॉर इंटीरियर वो बैठ के ये कहे अच्छा क्या हो गया, गलत उठा लिया तो उसको बेल आउट करा लें। यार इस तरह तो नहीं होता, ये कोई कानून तो नहीं। लेकिन ये तो सीधी सीधी जो है इसको तो हम मादत के साथ ये तो सीधी सीधी कानून शिकनी है। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। हमारी वफाकी वजीर अमीर मकाम साहब से गुफ्तगू हो रही थी। वो कह रहे थे कि ये जो PTI की स्ट्रेटेजी है कमेटियों से इस्तीफे देने की, ये सिर्फ आवाम को दिखाने के लिए, अगर वो संजीदा हैं तो जहाँ पर उनका इक़्तिदार है खैबर पख्तूनख्वा से, वहाँ से इस्तीफे दे दें। देखिए, अमीर मुकाम साहब अपनी पार्टी के बारे में बात करते हैं, बल्कि ज़ात के बारे में बात करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि हमारी तो है पॉलिटिकल पार्टी। हम तो एक जमहूरी पसंद लोग हैं। वो तो है जिस पार्टी में विरासती पार्टी है, और उन्होंने साबित भी किया है। खुद भी वो फेडरल मिनिस्टर, उनका भाई भी सेनेट में गालबन उसमें प्रोविंशियल असेंबली के जो है उनका भाई जो है वो अपोजिशन लीडर, और उनका बेटा भी सेनेट में। तो भाई आप अपनी इस्लाह कर लें पहले, ठीक है। अगर वहाँ पर और कोई मुस्लिम लीग शीग का बंदा नहीं है किसी किस्म का भी, और लोग ना टिकट लेने को तैयार है, ना इलेक्शन लड़ने को तैयार है, ना फॉर्म 47 के तहत जो है वो जाली MPA बनने को तैयार है, तो आपने सब कुछ घर में ही रख लिया, आपको खुद इस्लाह। लेकिन बुखारी साहब, एक जो बाहर क़यादत मौजूद है PTI की, उन पर भी एक बड़ी तनकीद हुई। सलमान अकरम राजा साहब के इस्तीफे का मामला आपके सामने है, गौहर साहब के ऊपर तनकीद होती है। क्या खान साहब मरकज़ में भी पार्टी के अंदर ओहदों पर के हवाले से भी कोई तब्दीली की बात कर रहे हैं, सोच रहे हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं ही पे मैसेज लेके गया था सलमान अकरम राजा साहब का सबसे पहले लास्ट ट्यूसडे को, ठीक है। और खान साहब को मैंने कहा था कि वो स्टेप डाउन खुद होना चाहते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा लीगल चीज़ों का बर्डन है और वो सारे पाकिस्तान में उनको जाना पड़ता है ऑब्वियसली हर जगह। तो खान साहब ने खुद उनको कहा कि ऐसा नहीं, मुझे कहा कि उनको बताना कि बिल्कुल वही जनरल सेक्रेटरी जनरल रहेंगे और वही रिटेन करेंगे, और लीगल काम भी वही देखेंगे। बाकी टीम, इतनी बड़ी लीगल टीम आप लोग बैठे हो, सब मिलके करें, और पॉलिटिकल भी चीज़ें जो है सारी करें। इसमें खान साहब का बिल्कुल अगर इरादा होता तो उसी दिन कह देते। उसके बाद कल दोबारा
سلمان راجہ صاحب، کیونکہ کل تو جو 6 لوگوں کی لسٹ میں نام تھے، میرا بھی نام تھا، 5 لوگ اندر چلے گئے، 6ویں کو اندر جانے لیکن سر خان صاحب آپ سے جب جتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں، آپ کے مطابق خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ اگر ریلیف ملنا ہے، باہر آنا ہے، تو اس کے لیے مذاکرات ہونے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہونے ہیں، نہیں ہونے، کس طرح پارٹی کو آگے لے کر چلنا ہے؟ دیکھو یار، سب سے پہلے تو آئی ایم اسپیکنگ فار مائی سیلف کہ لوگ پولیٹیکل گفتگو کرتے ہیں، لیکن پولیٹیکل گفتگو کرنے کے لیے ماحول بنایا جاتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے سیٹیں جیتی ہوئی ہیں، آپ نے ابھی تک تو پچھلی گناہ ابھی تک آپ کے دھلے نہیں، اور آپ نے جو ہے اور لوگوں کو سزا دے کے، اور آپ نے عمر ایوب خان صاحب اپوزیشن لیڈر کو فارغ کر دیا، آپ نے شبلی فراز صاحب کو فارغ کر دیا، اور اس کے بعد ابھی تک کوئی لیگل ریمیڈیز انہوں نے اڈاپٹ کی ہیں، آپ بغیر نوٹسز کے آپ نے ری نوٹیفائی کر دیا۔ تو ایسی جب انلیگل قسم کے طریقہ کار ہوتا ہے تو اس کے اندر آپ گفتگو شنید نہیں کر سکتے۔ باقی خان صاحب کو پتہ ہے، آپ کو میں تو مل کے آیا ہوں اور بڑے دنوں بعد ملا، اور میں نے خان صاحب کے بارے میں ایک ورڈ یوز کیا کہ عمران خان صاحب از سپر ہیومن، اللہ ان کو زندگی سے دے، وہ بڑے مضبوط نرو کے آدمی ہیں، وہ الحمدللہ بڑا پازیٹیو سوچتے ہیں، بڑے آپٹمسٹ ہیں، اور اوبیسلی ملک کے اور دنیا کے ایک بڑے لیڈروں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور ان کی سوچ بھی بڑی ہے، ان کی یہ چھوٹی سوچ نہیں ہے، یہ جو ادلا بدلا لگایا ہوا ہے یہ آج کے 17 سیٹوں والے سٹنگ گورنمنٹ نے، اس طرح کی سوچ بھی ان کی کبھی بھی نہیں ہے، وہ ہمیشہ پازیٹیو سوچتے ہیں، ملک کے لیے سوچتے ہیں، عوام الناس کے لیے سوچتے ہیں۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو کمیٹیوں سے استعفوں کا معاملہ ہے، یہ معاملہ یہاں پر نہیں رکنا، اگر ضرورت پیش آئی تو اسمبلی سے اور کے پی سے بھی استعفے آ سکتے ہیں۔ دیکھیں یہ آگے پولیٹیکل اسٹریٹجی پولیٹیکل حالات کے مطابق بنائی جاتی ہے، کوئی چیز بھی جو ہے نا وہ بیفور ٹائم پولیٹیشینس جو ہیں میری طرح کے سیاسی ورکر بات نہیں کرتے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا ایک چیز اور کہتے ہوتے ہیں، بڑی زبردست چیز ہوتی ہے، پالیٹکس از بیسیکلی اس کو کہتے ہیں کہ سیاست جو ہے اس کے اندر حرف آخر کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ نے چیزیں رکھنی ہوتی ہیں، فلیکسیبلٹی بھی ہوتی ہے، نہیں اپنی کارڈز آپ نے اپنے پاس رکھنے ہوتے ہیں، وہ ٹائم پہ کھیلے جاتے ہیں، ان سے پہلے شو نہیں کیے جاتے۔ آپ کے پاس کتنے کارڈ ہیں؟ دیکھیں جی، میں تو کارڈز کی بات جہاں تک کروں تو میں تو عمران خان صاحب ہیں میرے پاس، اور میں ان کے ساتھ ہوں۔ یہ اپوزیشن لیڈرز کے نام 2 ہی ابھی فائنل ہوئے ہیں، سینٹ کے اندر اور قومی اسمبلی کے اندر، اچکزئی صاحب اور ناصر صاحب۔ جی یہی کل انفارمیشن آئی جی، بالکل۔ اچھا، تو اگر حکومت اچکزئی صاحب کے نام پر نہیں مانتی تو حکومت کا ماننے نہ ماننے سے کیا تعلق ہے؟ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا معاملہ آپ کے سامنے ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک حکومت کا کیا ہوتا ہے، حکومت کا ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنی جیسے تیسے بھی ہے مل ملا کے بندر بانٹ کر کے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اور فارم 47 کے لوگوں کو 17 سیٹوں کے ساتھ انہوں نے اپنا سب کچھ بنا لیا، اسپیکر، سینٹ، چیئرمین، پرائم منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ آف پاکستان، سب کچھ بن گیا۔ تو اب بات یہ ہے کہ آپ کا پیچھے رہ جاتا ہے اپوزیشن، تو اپوزیشن لیڈر بھی وہ بناتے ہیں تو بنا دیں، پھر اگر اپوزیشن لیڈر وہ بنائیں گے اگر، تو پھر وہ پرائم منسٹر کو کیسے ریٹین کریں گے؟ تو اپوزیشن لیڈر تو اوبیسلی 93 سیٹیں ہم نے رکھی ہوئی ہیں، وہ ہمارا ہی استحقاق ہے۔ آج بھی سولو پارٹی سب سے بڑی جو ہے وہ پی ٹی آئی ہی ہے، لیکن جو آپ نے پہلے بات کی تھی اس کے بعد میں آپ کو ایک بات بتا رہا تھا کہ جو پالیٹکس از اے گیم آف پاسبلٹیز، تو پاسبلٹیز جو ہے وہ سیاستدان بنا۔ چلیں ٹھیک ہے، علی بخاری خان صاحب جو ہیں اس ٹائم سب سے بڑے سیاستدان۔ چلیں بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ ناظرین، علی بخاری صاحب کی بات آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین۔ اس وقت سینئر سیاستدان مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پی ٹی آئی کے مختلف فیصلے ہوں یا جو حکومت کا ایک موقف سامنے آ رہا ہے مذاکرات کے حوالے سے، یا جو پی ٹی آئی کے حال ہی میں کچھ فیصلے ہیں اس حوالے سے ہم بات کریں گے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ سب سے پہلے تو یہ جو مذاکرات کے حوالے سے ایک بات چل رہی ہے، حکومت یہ کریڈٹ لیتی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے پی ٹی آئی کو دعوت دی اور اس کے بعد اسپیکر صاحب نے، لا منسٹر صاحب نے، لیکن پی ٹی آئی سنجیدگی کا مظاہرہ یا اظہار جو ہے وہ نہیں کر رہی۔ ساتھ ہی پی ٹی آئی کا ایک موقف ہوتا ہے کہ جب بھی مذاکرات کے حوالے سے کوئی بات ہوتی ہے تو چند دنوں کے بعد ہمارے گھروں پر ریڈ شروع ہو جاتے ہیں، گرفتاریوں کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ سر آپ کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ اگر دونوں جماعتیں مذاکرات کے حوالے سے بات کر رہی ہیں تو پھر رکاوٹ آپ کی نظر میں کون ہے اور کہاں پر ہے؟ دیکھیں نادر بھائی، حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ انیبلنگ انوائرمنٹ ایک کریٹ کرتی ہیں کہ جس میں کیونکہ ان کے پاس لامحدود اختیارات ہوتے ہیں کہ بیٹھ کر آپ گفتگو کر سکیں، انہیں بڑا دل دکھانا ہوتا ہے اور دنیا بھر میں ایسے ہی ہوتا ہے۔ لیکن جہاں پر اب یہ بات تحریک انصاف کی ٹھیک ہے، اب کل رات اسلام آباد میں جو اسپیکر سابقہ ہیں اسد قیصر صاحب، ان کے گھر چھاپا پڑا، پھر کل ہی کی تاریخ میں 10 سال سزائیں بھی ہوئیں، تو وہ جب تک اس طرح کی ایک انیبلنگ انوائرمنٹ نہیں ہوگی کہ جو کنڈیوسو ہو مذاکرات کے لیے، تو پھر مذاکرات کہاں ہونے۔
آپ ایک ہاتھ سے تھپڑ بھی ماریں اور پھر کہیں کہ اس کے بعد آپ نے ہمارے ساتھ آ کر بیٹھ جانا ہے، تو یہ ممکن نہیں ہوتا. تو لیکن بہرطور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے میری نظر میں کہ جتنے بھی فریق ہیں، چاہے وہ حکومت ہو چاہے اپوزیشن ہو، بارہا سب اس بات کا ضرور ذکر کرتے ہیں کہ ایک نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے کہ آج ملک جس نہج پہ پہنچا ہے، جو ہماری انٹرنل فالٹ لائنز ہیں، ان ساروں کو اس ساری بحث کو سمیٹنے کے لیے سیاستدانوں کو آپس میں بیٹھنا پڑے گا. اس کے اوپر تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. حکومت کو بس تھوڑا بڑا دل کرنا چاہیے اور اس طرح کی حرکتوں سے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی باز رہنا چاہیے تاکہ یہ گفتگو آگے بڑھ سکے. ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ہی ایک معافی کی بات بھی کی جاتی ہے. حال ہی میں آپ کو یاد ہوگا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا تھا معافی کے حوالے سے، پھر حکومتی رہنما یہ کہتے رہے. لیکن کل خرم دستگیر صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ایون اگر پی ٹی آئی معافی مانگ بھی لیتی ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کو معاف کر لیں یا کیسز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ معافی سے بھی کوئی حل نہیں ہونا، یہ بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے ہی حل ہوگا؟ دیکھیں، مافیا یہ ایک ایسا کین آف ورمز ہے کہ اگر آپ اس کو کھولنے کے لیے تیار ہیں تو پھر یہ بات یہاں پر رکنی نہیں ہے. یہ بات پھر 8 فروری پہ بھی جانی چاہیے کہ 8 فروری کو الیکشن جس طریقے سے عوام کی ول کو سبورٹ کیا گیا، اس میں کون کون شامل تھا، پھر جو کردار تھے وہ بھی معافی مانگے اس کے لیے. پھر اسی طرح آپ اس سے بھی پیچھے جائیے، باقی جو فریقین ہیں جس طرح میاں نواز شریف صاحب ہیں، ان کا ایک جائز مقدمہ ہے جو اس وقت کی سپریم کورٹ نے ثاقب نثار صاحب نے ان کے ساتھ جو کیا، پھر اس کی ان کرداروں کو بھی سامنے آنا چاہیے، ان کو بھی معافی مانگنی چاہیے. اور پھر اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہوا افتخار چودھری صاحب کے دور میں، ان کے وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا گیا جو جوڈیشل ایکٹیویزم کے نام پر سازشیں ہوتی رہیں. تو اگر تو ہم واقعی آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے ان تمام باتوں پر اگر ہم ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بناتے ہیں اور بغیر سزا اور جزا کے کہ لوگوں کو یہ موقع دیتے ہیں کہ وہ آئیں اپنی غلطیاں تسلیم کریں، تو یہ ایک ایسا ہیلنگ پروسیس ہوگا کہ جس سے معاشرہ آگے بڑھے گا. اور دیکھیں، صرف یہی اشرافیہ کے آپس میں جھگڑے نہیں ہیں، اقتدار کی لڑائی نہیں ہے، یہاں پر اور بھی بہت سی گفتگو ہیں. میں مثال کے طور پر مسنگ پرسنز کے حوالے سے آج ہماری بچیاں اسلام آباد میں بیٹھی ہیں، مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، ایک کانورسیشن اس حوالے سے بھی ہونا ضروری ہے. خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی ہے، اس دہشت گردی کا ہم نے حل کیسے نکالنا ہے، لوگوں کو کیسے مطمئن کرنا ہے، وہ گفتگو بھی ضروری ہے. معیشت کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. آج میں تو حیران رہ گیا حفیظ پاشا صاحب کا بزنس ریکارڈر میں کالم پڑھ کے کہ پاکستان میں اس وقت بے روزگاری کی جو شرح ہے نوجوانوں میں، وہ اس وقت 34% ہے، اور انڈیا سے، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے، تمام ممالک سے سب سے زیادہ بے روزگاری کی شرح پاکستان میں ہے. ہماری زراعت تباہ ہو چکی ہے، ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ڈکلائن میں ہے، سارا تنخواہ دار طبقے نے بوجھ اٹھایا ہوا ہے ٹیکسیشن کے نظام کا. تو یہ انسسٹینیبل چیزیں، ان کے اوپر گفتگو ضروری ہے. نظام انصاف کو کیسے بہتر کرنا ہے، آزاد عدلیہ ایک خواب رہے گا، یہ ممکن ہو بھی پائے گا. تو یہ وہ تمام گفتگو ہے جو پاکستان کی ضرورت ہے، یہ کسی ایک جماعت کی ضرورت نہیں ہے، یہ کسی ایک شخص کی ضرورت نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی ہم گفتگو کر لیں، 25 کروڑ لوگوں کی خوش قسمتی ہوگی کہ اس ملک کے اشرافیہ کچھ ان کا بھی خیال کرے اور آپس میں بیٹھ کر ان جھگڑوں کو ختم کرے. لیکن سر، یہ جو ایک پی ٹی آئی کا فیصلہ سامنے آ رہا ہے، یہاں سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہو رہے ہیں، بطور جو اپوزیشن الائنس ہے آپ اس کے رکن بھی ہیں، تو بطور رکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ درست فیصلہ ہوگا جو ایک تاثر پی ٹی آئی کے اندر اختلافات کے حوالے سے، اور دوسرا جو ایک فیصلہ آ رہا ہے کہ اب اسٹینڈنگ کمیٹیز جو ہیں ان سے مستعفی ہو جانا چاہیے پی ٹی آئی کو، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے حکومت کے اوپر کوئی دباؤ پڑے گا یا یہ درست فیصلہ ہوگا پی ٹی آئی کا؟ لیکن جہاں تک سلمان اکرم راجہ صاحب کے استعفے کا تعلق ہے تو وہ ان کا اپنا جماعتی معاملہ ہے. ان کی جماعت کے اندر اس وقت ایک بڑی بحث اس حوالے سے ہے کہ کیا ہمیں الیکشنز کا حصہ ضمنی الیکشنز کا بننا چاہیے، نہیں بننا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی بحث ان کی جماعت میں یہ بھی ہے کہ اس نظام کو ہم مزید کتنی لیجٹمیسی پرووائڈ کریں گے، تو اس نظام کا حصہ رہنے کا کیا فائدہ ہے. تو یہ ایک بحث ہے جو انہوں نے انٹرنلی کنکلوڈ کرنی ہے. اور ابھی میں تھوڑی دیر پہلے سوشل میڈیا پر ہی کوئی کلپ سن رہا تھا کہ جس میں کہا گیا، واللہ عالم کہ یہ بات کتنی صحیح ہے، کہ عمران خان صاحب نے پولیٹیکل کمیٹی کو اپنی جماعت کی ہدایت دی ہے کہ وہ آج اس کے اوپر بیٹھیں اور بیٹھ کر کوئی ایک اپنا جو بھی فیصلہ ہے وہ فیصلہ لے کر کل میرے پاس آئے تاکہ پھر اس کے اوپر کوئی حتمی بات کی جائے. تو اب دیکھیں کہ وہ کیا بات کرتے ہیں.
بڑی جماعت تحریک انصاف ہے، انہوں نے ہی فیصلہ کرنا ہے۔ اگر مجھ سے میری ذاتی رائے پوچھیں تو وہ تو یہی ہوگی کہ میدان چھوڑنا نہیں چاہیے، ڈٹ کے مقابلہ کرنا چاہیے۔ اگر اس نظام سے باہر نکلیں گے تو پھر تو ون وے ٹریفک ہے حکومت کے لیے۔ ان کو کون سا کچھ، میں یہ سخت الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن اخلاقیات، شرم اور حیا، جس طریقے سے 8 فروری کے الیکشن کو ہی بدل دیا، جس طریقے سے قوانین بدل دیے کہ الیکشنز ٹریبیونلز کے، تو ان کو کسی اخلاقیات کی تو کوئی پرواہ ہے ہی نہیں۔ تو اگر ان اسمبلیوں سے باہر نکلیں گے تو اس کا نقصان ہوگا، وہ چلاتے جائیں گے معاملات کو، اور نقصان تحریک انصاف کا ہوگا۔ لیکن سر پھر یہ جن چیزوں کا یا بے روزگاری کا آپ نے ذکر کیا، اگر حکومتی رہنماؤں، ظاہر ہے وہ حکومت میں وہ تو دعوے کریں گے ہی، لیکن جو فگر وہ پیش کر رہے ہیں معیشت کی بہتری کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے، نئے پروجیکٹس کے حوالے سے، یا پھر وہ یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ حکومت کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے جتنے فیصلے کیے گئے ہیں، آپ اس طرح کا ماحول دیکھ رہے ہیں کہ واقعی جو نیریٹو اپوزیشن کا تھا وہ کمزور ہوا ہے اور حالیہ فیصلوں سے حکومت کا نیریٹو یا حکومت کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے؟ اگر حکومت کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے تو پھر انہیں خود اعتمادی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور الیکشن کیمپین جو ہے، لاہور میں فار ایگزامپل الیکشن آ رہا ہے، وہاں پر کوئی رکاوٹیں نہ کھڑی کریں، کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ کریں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہی لاہور تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو جس طریقے سے میرے خیال میں 8 فروری کے الیکشنز میں جتایا تھا، ابھی بھی رزلٹ آ جائے گا۔ تو ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کا ماحول کریٹ کریں، یہ ضمنی الیکشن فری اینڈ فیئر کرا دیں اگر اتنا ہی خود اعتمادی ان کو ہے۔ باقی جہاں تک فیکٹس اینڈ فگرز کا تعلق ہے تو چلیں، حکومت ایک بات کر رہی ہے اور ہر حکومت اس طرح کی باتیں کرتی ہے، اپوزیشن وہ بھی یہی کرتی ہے کہ جناب حالات ٹھیک نہیں ہے، ایسا ہے ویسا ہے۔ تو فیصلہ آپ کر دیجئے، آپ اپنا کیمرہ لے کے باہر نکل جائیے، گلیوں بازاروں محلوں میں چلے جائیے، لوگوں سے پوچھ لیجئے کہ کیا ان کی زندگی میں کوئی بہتری آئی ہے، کیا اس سیاسی بحران کے نتیجے میں ان کی زندگیاں تنزلی کا شکار ہوئی ہیں، یا ان کی زندگیاں اور ان کے بچوں کا مستقبل وہ مزید محفوظ تصور کرتے ہیں۔ کیا وہ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں، کیا وہ چاہتے ہیں کہ کسی دنیا کے کسی دوسرے ملک میں جا کر اپنے بچوں کو بسائیں یا خود چلے جائیں؟ تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ 100 شارٹس ریکارڈ کریں گے تو اس میں سے شاید 95 اور 96 ایسے ہوں جو آپ ٹی وی پر دکھا بھی نہیں سکیں گے، جو لوگوں کے اندر کا غم و غصہ ہے۔ تو یہ فیصلہ آپ کر دیجئے، ٹھیک ہے۔ لیکن سر ایک امپریشن مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب یہ بھی ہے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ سیٹ اپ سے خوش نہیں ہیں، ایک اوورآل ایک یہ بات کی جا رہی ہے۔ دوسرا، پی ٹی آئی کے بعض رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے بعض رہنما جب ہم سے ملاقات کرتے ہیں تو وہ بھی اس سیٹ اپ سے خوش نظر نہیں آتے۔ آپ کے بھی کئی دوست ہیں سر مختلف جماعتوں کے اندر، کیا واقعی ایسی کوئی بات ہوتی ہے کہ نون لیگ کے بعض رہنما اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہوں یا وہ دیکھ رہے ہوں کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ درست نہیں ہے؟ نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، جتنے ہمارے دوست ہیں، سابقہ کولیگز ہیں جن سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، سب اپنی پرائیویٹ محفلوں کے اندر یہی گفتگو کرتے ہیں کہ یہ ملک کو کس جانب لے کے جا رہی ہیں ہماری قیادتیں، اور ہم تو عوام کے پاس جانے کے قابل بھی نہیں رہ گئے۔ آپ ہماری پرائیویٹ گفتگو کو، محفلوں کو چھوڑ دیں، اگر آپ اپنے ٹی وی شوز کے اندر جو گیسٹس کو بلاتے ہیں تو ٹی وی کے اوپر ہماری ایک اور گفتگو ہوتی ہے، اور فوراً ہی جیسے آپ بریک لیتے ہیں تو ہماری ایک اور گفتگو شروع ہو جاتی ہے جس کے اندر ہر کوئی سچ بولنا شروع کر دیتا ہے۔ تو دیکھیں، ان جماعتوں کے لیے پرابلم یہ ہو گئی ہے، نون اور پیپلز پارٹی کے لیے، کہ ایک ملک کے بہت بڑے طبقے کے لیے ان کی سیاست irrelevant ہو چکی ہے۔ کہاں انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا مسلم لیگ نون نے نعرہ لگایا اور آج کہاں کھڑے ہیں؟ اسی طرح پیپلز پارٹی جو جمہوریت کی بالادستی اور آئین کی سپریمیسی کی بات کرتی تھی، آج کیا ان کے لیے یہ ایک بہت لمحہ فکریہ نہیں ہے کہ پاکستان پہلے ایک ڈیموکریسی تھا، ڈیموکریسی سے ہائبرڈ نظام میں گیا، اور پھر آج جس حکومت کا پیپلز پارٹی حصہ ہے، پاکستان اتھارٹیرین رجیم بن چکا ہے، دنیا اس کو ایسے دیکھتی ہے۔ تو یہ کیا لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ ان کی تو سیاست ختم ہو چکی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا۔ ناظرین، امیر مقام صاحب، علی بخاری صاحب اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب دیکھیں کہ استعفوں کے بعد آگے کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔